حسین کا جو اہتمام کرتے ہیں, اگر آپ کے ذہنوں میں حیدر رضوی بھائی کے گھر جو قبلہ سبت ہیں, نجمی صاحب نے گھر میں مجلس کرنے کے ثواب اور کس کی سنت ہے, اور کل رات کے مسائل میں بھی انہوں نے بتایا کہ سنت جناب سیدہ زینب نے گھر لے کے مجلس کی تھی, تو کتنا بڑا ثواب ہے کہ غم حسین کا جو اہتمام کرتے ہیں, قسم خدا کی بڑا نیک کام کرتے ہیں. تو اسی چیز کو رکھتے ہوئے کربلا, جناب حیدر بھائی نے کربلا, محتر بھائی نے کربلا, تو اسی کربلا کے حوالے سے کر چکے ہیں, اربعین کا مرثیہ ہو گیا تھا, تو بس کوشش کروں گا کہ 8 سے 10 دقیقوں میں, اور انقلاب جو ہے وہ جوش صاحب کے ساتھ ہی منسوخ ہے, یا کبھی کبھی حیدر رضوی کے ساتھ جو پڑھتے ہیں, ہم جیسے لوگ جو ہیں وہ فرشی ہیں, بقول حیدر بھائی کے فقیر ہیں, ہم اس کیٹیگری میں آتے ہیں, تو انقلاب بہرحال محبت تھی ان کی کہ ابھی انہوں نے انقلاب دیکھا نہیں ہے. بابا جب اللہ علیہ السلام اور مسائل پہ خاص طور پہ چوز کیا ہے, ایک بیٹی اور ایک والد کے مسائل, چند اس کے مسائل ہیں, ایک بہن کے لیے جن کے جس نے اس گھر پہ مجلس کا اہتمام کیا, کہ باپ بیٹی کے ریلیشن جس طرح کے ہوتے ہیں, کہ آج بھی سرچشمہ فکر عمل ہے کربلا, آج بھی سرچشمہ فکر عمل ہے کربلا, اور اس لائن پہ ذرا کہ جس کا حل مشکل ہو, جس کا حل مشکل ہو, اس مشکل کا حل ہے کربلا. کہ جس کا حل مشکل ہو, اور ہم سب جانتے ہیں اس لیے سب یہاں موجود ہیں یقیناً, کہ جس کا حل مشکل ہو اس مشکل کا حل ہے کربلا, ایک نمونہ بحر اقوام میں ملل ہے کربلا, اور آمروں کی موت شاہوں کی اجل ہے کربلا, زندگی دیتی ہے کربلا, کہ شاہوں کی موت آمروں کی موت شاہوں کی اجل ہے کربلا, یہ حسین ابن علی کا آخری اقدام ہے, اور اسی اقدام سے باقی خدا کا نام ہے کربلا, ہے حسن افکار حسین ابن علی کربلا, ہے عکس کے کردار حسین ابن علی کربلا, ہے زندہ شہکار حسین ابن علی, کوئی دیکھے تو یہ آثار حسین ابن علی, کوئی دیکھے تو یہ آثار حسین ابن علی کی طہارت قلب کی ذہنوں کو طاہر کر دیا. قبلہ نے بھی کل رات یہ پڑھا تھا کہ کیسے یہ موضوع کرتے ہیں, کہ کی طہارت قلب کی ذہنوں کو طاہر کر دیا, اس نے مفہوم شکست تو فتح کو ظاہر کر دیا. کہ فتح کس کو کہتے ہیں اور شکست کس کو کہتے ہیں, کربلا ہے ایک دام شعور آگہی, کربلا ہے ایک ہنگام شعور آگہی, کربلا ہے ایک انعام شعور آگہی, اور کربلا ہے ایک پیغام شعور آگہی, اقتدار ظلم میں مظلوم کی آواز ہے, اقتدار ظلم میں مظلوم کی آواز ہے, حشر تک باقی رہے یہ وہ دم ساز ہے, ہے کم اصولوں ہی کی سازش کا نتیجہ کربلا, ہے کم اصلوں کی ہی سازش کا نتیجہ کربلا, تھی خبر جس کی سقیفہ وہ زمیمہ کربلا, ایک فریضہ ایک مقدس ایک جادہ کربلا, ایک معزز جینے کا ایک معزز جینے مرنے کا سلیقہ کربلا, حق کو باطل پر نوید کامرانی اس نے دی, حق کو باطل پر نوید کامرانی اس نے دی, جاں بلب تھا دین حیات جاودانی اس نے دی, جاودان کے دین حیات جاودانی اس نے دی, آج اگر زندہ نہ ہوتی داستان کربلا, آج اگر زندہ نہ ہوتی داستان کربلا, ظلم مظلوموں کی لاشوں سے سمندر بانٹتا, دہر میں عزت سے جینے کا نہ کوئی حوصلہ, لوگ بھی گھبرا کے طاقت ہی کو کہتے تھے خدا, لوگ ہی گھبرا کے طاقت ہی کو کہتے تھے خدا, زور و ظلم و زوم طاقت ہو فنا تیرے بغیر, یہ کبھی ممکن نہ ہوتا کربلا تیرے بغیر, یہ کبھی ممکن نہ, خود چمن ہے خود ہی گل ہے خود کلی ہے کربلا, خود چمن ہے خود ہی گل ہے خود کلی ہے کربلا, جنگ میں بھی موج صلح و آتشی ہے کربلا, ایک دن کی وسعتوں میں ایک صدی ہے کربلا, اور موت گھبراتی ہے اس سے زندگی ہے کربلا, موت گھبراتی ہے اس سے زندگی ہے کربلا, موت کی تاریخ راہوں میں ہے ایک نور حیات, موت کی تاریخ راہوں میں ہے ایک نور حیات, جینے والوں کو دیا اس نے دستور حیات, کربلا تاریخ ہے, کربلا تاریخ ہے آئینہ ہے دستور ہے, کربلا تاریخ ہے آئینہ ہے دستور ہے, واقع ہے جنگ ہے تحریک ہے منشور ہے,
جبر سلطانی نہیں طاقت جمہور ہے، اختیار شاہ اس کے سامنے مجبور ہے۔ جب ضرورت ہو تو تلواریں علم کرتی ہے یہ، جب ضرورت ہو تو تلواریں علم کرتی ہے یہ، ظلم کے ہاتھوں کو پہنچوں سے قلم کرتی ہے یہ، تو وہ جھر سے ختم کر دیتی ہے۔ ظلم کے ہاتھ کربلا ایثار و قربانی کی ایک ترغیب ہے۔ دیکھیں ہم سب قربانیاں دے ہر وقت دے رہے ہوتے ہیں، وقت کی قربانی، پیسے کی قربانی، گھر کی، ہر طرح سے الحمدللہ آزاداری اور کربلا نے یہ سبق دیا کہ ہر وقت ایک ہی شک اس میں رہتے ہیں قربانی۔ کہ کربلا ایثار و قربانی کی ایک ترغیب ہے، ایک طرز فکر ہے، اخلاق کی تہذیب ہے، ذہن کی تطہیر ہے، تدبیر ہے، ترتیب ہے، ذہن کی تطہیر ہے، تدبیر ہے، ترتیب ہے، اہل باطل کے لیے تنبیہ ہے، ناتیب ہے۔ یہ علم وہ ہے جسے کوئی جھکا سکتا نہیں، کربلا یہ علم وہ ہے جسے کوئی جھکا سکتا نہیں، اس سے ٹکر لے کے دشمن سر اٹھا سکتا نہیں۔ اس سے کربلا کا ذکر ہے شمع شبستان ادب، جگمگاتا ہے اسی سے آج ایوان ادب۔ کربلا کا ذکر کرتے ہیں جو خاصان ادب، استفادہ کر رہے ہیں خوش چیان ادب۔ ایک پیام زندگی دیتی ہے سب کو کربلا، ایک پیام زندگی دیتی ہے سب کو کربلا، مرثیے سے زندگی رکھتی ہے ادب کربلا، مرثیے سے زندگی آج تک اپنے اثر میں بے بدل ہے کربلا، آج تک اپنے اثر میں، دیکھیے 1400 سال سے آج تک، دیکھیے آج تک اپنے اثر میں بے بدل ہے کربلا، وقت کے تایاب میں گویا کمل ہے کربلا، بے محل ممکن نہ تھا پر بر محل ہے کربلا، اس لیے تو باد صفین و جمل ہے کربلا۔ کل رات کی مجلس اگر آپ کے ذہن میں ہو، اس لیے تو باد صفین جمل ہے کربلا، مسئلوں کا ایک مثالی حل جو یہ انجام ہے، ختم حجت یہ حق کا آخری اقدام ہے۔ نصرت مظلوم میں ظالم سے نفرت کربلا، نصرت مظلوم میں ظالم سے نفرت کربلا، مسئلے کے قرآن میں اجر رسالت کربلا، ہر کڑی مشکل میں ہے جس کی ضرورت کربلا، نامساد وقت میں جینے کی ہمت کربلا، موت کے چھاگل میں آب زندگانی کربلا۔ الاتش کہنے لگی دنیا تو پانی کربلا، الاتش کہنے لگے دنیا تو پانی کربلا، آپ کی بندش میں دریا کی روانی کربلا، حق کا باطل پر یقین کامرانی کربلا، 1400 صدیوں سے کہی جس کی کہانی کربلا، کم سنی تفلی ضعیفی اور جوانی کربلا، کم سنی تفلی ضعیفی اور جوانی کربلا، سال و سن کی دوریاں حائل ہیں اور سب ایک ہیں، کربلا جس میں 72 دل ہیں وہ سب ایک ہیں، کربلا جس میں 72 دل ہیں وہ سب ایک ہیں۔ بابا نے بولا نعرہ صلوات، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ میں نہ بھولوں گی کبھی بھائی کا اپنے چھٹنا، دشت نے آل محمد کا مقدر پھٹنا، لوٹنے کو ظالموں کا بے قصوں پر ٹوٹنا، لوٹنا ہے اگر تجھے بھی تو سحر کو لوٹنا، پیاس کی شدت سوتے سوتے روئے ہیں ابھی، روتے روتے میرے بچے تھک کے سوئے ہیں ابھی، دفتن فارس نے اپنے پاؤں سے چوڑی رکاب، ہے نہ اب عباس اور اکبر نہ اکبر عالی جناب، ایک چلے خیمے کے ہاتھوں میں لیے ٹوٹی تناب، اب تلایا پھر رہی ہے صرف بنت ابو تراب، بے کسوں کی شام ہے اور اشقیاں ہیں بے حساب، دشت میں بے خوف بیٹھی ہے غریبان حرم، شیر دل بیٹی علی کی ہے نگہبان حرم، تیرگی شب میں یہ زینب نے یہ دیکھا ایک بار، ان کی جانب بڑھتا آتا ہے مسلسل ایک سوار، جب قریب آیا نقاب رخ ہوا پھر آشکار، تب ہوئی یوں سے گویا زینب علی وقار، میں نواسی ہوں نبی کی دختر کرار ہوں، نام ہے زینب میرا میں قافلہ سالار ہوں، لٹ گئی راہ خدا میں آل محبوب خدا، کوئی بھی باقی نہیں اب میرا چھوٹا یا بڑا، ایک میرا سجاد 100 غش میں ہے تپ میں مبتلا، لٹ گئے اہل حرم کچھ بھی نہیں باقی رہا، بالیاں بچی کی اور رانڈوں کا زیور لٹ گیا، بیبیوں کی چادریں عابد کا بستر لٹ گیا، دفتن فارس نے اپنے پاؤں سے چھوڑی رکاب، سامنے زینب کے الٹی اپنے چہرے سے نقاب، کربلا کی خاک پہ اترے فرس سے بو تراب، اپنے سینے سے لگا کر بولے زینب سے شناخت، ہائے میری بیٹی، ہائے میری بیٹی، بڑی پردیس میں غم کھائے ہیں، چین سے افسو نگہبانی کو بابا آئے ہیں،
باپ کے قدموں سے زینب نے لپٹ کر تب کہا، کیوں نہ آئے جب میرے بھائی کا کٹا تھا گلا، کیوں نہ آئے تیر جب اصغر کی گردن پر لگا، اور کیوں نہ آئے جیتے جی پامال جب قاسم ہوا، کیوں نہ آئے خاک پر ٹھنڈا علم ہوتا رہا، بھائی کا بازو پہ جب بازو قلم ہوتا رہا، اور کیوں نہ آئے جب چھینے ننی سکینہ کے گوہر، اور کیوں نہ آئے جب لٹی سر کی ردائیں سر بسر، اور کیوں نہ آئے جب چھنا بستر تھا عابد خاک پر، اور کیوں نہ آئے جب جلے خیمے ہوا برباد گھر، آئے ہو جب بھائی سے ہمشیر رن میں چھٹ گئی، آئے ہو جب ساری اماں کی کمائی لٹ گئی، اور کیا باکر میں حال زینب مسترب لکھوں، باپ سے بیٹی کا شکوہ کیسے کاغذ پر لکھوں، گفتگو زینب کی دل کا کرب میں کیسے لکھوں، حشر محفل مجلس میں بپا ہے اور کیا محشر لکھوں، باپ سے بیٹی کے شکوے دل کو تڑپانے لگے، لکھتے لکھتے چشمے غم میں ظلم لہرانے لگے، لکھتے لکھتے چشمے نم میں ظلم لہرانے لگے۔ بابا جب بلند نارے سلوات۔